सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। सऊदी अरब में बड़ी तादाद में पाकिस्तानी जाते हैं वहाँ पे, और उनको ये नहीं पता होता कि यहाँ के कवानीन क्या हैं। और सऊदी अरब की जेलों में बड़ी तादाद में इस वक्त पाकिस्तानी जो है वो कैद हैं। कई तो मांगने के लिए गए हुए थे, कई क्राइम में मुलव्वस हैं। ख़वातीन भी जेलों में इस वक्त, जो पाकिस्तानी उनकी मैं बात कर रहा हूँ। पिछले दिनों एक छापा पुलिस ने लगाया और वहाँ पे कुछ ख़वातीन को पकड़ा, और वो ख़वातीन जो थी उनके साथ कुछ मर्द थे और ज़ना कर रहे थे, धंधा कर रहे थे, पैसे लेके बिज़नेस वहाँ पे कर रहे थे। जो ख़वातीन थी वो बिज़नेस कर रही थी, और उनके साथ ज़ाहिर है अकेली ख़वातीन जो होती हैं वो कारोबार नहीं कर सकती इस तरह का। पाकिस्तान में तो आम आप देखते हैं, लाहौर की सड़कें हैं, कराची की हैं, इस्लामाबाद है, मसाज हाउस बने हुए। मगर सऊदी अरब में भी होता सारा कुछ ही है, ले तरीका वारदात कुछ और है। खैर, इनको जी गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करने के बाद अब इन्हें अदालत में पेश किया जाएगा, और वहाँ पे जो सऊदी अरब के कवानीन है, जो सज़ा है वो आप सबके इल्म में है, जो इस्लामी सज़ाएँ हैं ज़ना की या जो भी, वही वहाँ पे बाकायदा तौर पर जो जज होता है फ़ैसला देता है। अब ये बात मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि दुबई में बड़ी तादाद में पाकिस्तानी लड़कियाँ जो हैं वो जाती हैं और वहाँ पे गलत काम भी करती हैं, धंधा भी करती हैं, लेकिन वहाँ के कवानीन कुछ और है, सऊदी अरब के कुछ और है। होता ये है कि हमारे, क्योंकि पाकिस्तान में थोड़ी सख्ती की गई है कि जो मांगने वाले हैं उनको पकड़ो, और फिर आपको ये पता है कि एयरपोर्टों पे जो हालात बने हुए, लोगों को जहाज़ों से उतारा जाता है या बैठने नहीं दिया जाता। अब ये इत्तला मिली है कि उस तरफ का भी रुख करने का प्रोग्राम है। ऐसी औरतों को, लड़कियों को, अगर ये मांगने के लिए जा सकते हैं तो हर काम करने के लिए जा सकते हैं। मगर वहाँ पे इतनी सख्त सज़ा है, अगर कोई पकड़ा गया तो वो दुबई ना समझे या यूरोप ना समझे। और उसके बाद जो वहाँ के कवानीन हैं, ये जो लोग टिकटॉक बनाते हैं, उनके लिए मैंने कहा बता दूँ कि अगर आप मस्जिद नबवी में या ऐसे जगह पे जहाँ पे ये मना है टिकटॉक बनाने, अगर बना के आप तस्वीर खींच रहे, ठीक है। अब लोग सवाल करते हैं जी टिकटॉक कैसे पता चलेगा? जब आप अपलोड करते हैं तो वो सारा कुछ ज़ाहिर है पता चल जाता है, कुछ शिकायत भी लगा सकता है आपकी। और वहाँ पे बड़ी सख्ती कर दी गई है, 3 साल तक की जेल होगी और भारी जुर्माना भी होगा, जो रियालों में होगा, पाकिस्तानी करेंसी में नहीं होगा। इसके अलावा जो ख़तरनाक चीज़ें हैं वो हमारे पाकिस्तानी, क्योंकि अभी भी इस चीज़ से बाज नहीं आ रहे, कई दफ़ा इस तरह के वाक़यात हुए हैं कि ये जो मुंशियात का बिज़नेस है वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों के साथ ये सऊदी अरब में ये ड्रग्स वग़ैरह पहुँचाने के लिए मददगार साबित होते हैं। तो सऊदी अरब के कवानीन के मुताबिक जो मददगार है उसकी भी वही सज़ा है, जो काम डाल रहा है उसकी सज़ा है। अगर उसको सज़ाए मौत होगी तो आप भी उससे बच नहीं सकते। कई लोग पाकिस्तान में बैठे हुए हैं और वो सऊदी अरब में ज़ाहिर है लोगों को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अब अगर आप पाकिस्तान में पकड़े जाएँ तो आपके ज़हन में शायद होगा कि यहाँ पे हमारी जान छूट जाएगी, मगर जब सऊदी सफारत खाने के ज़रिए वहाँ पे पुलिस पकड़ेगी तो फिर मामला कुछ और होंगे, तो इतनी आसानी से आपकी जान नहीं छूटने वाली। कई लोग वहाँ पे जेलों में बैठे हुए हैं, और पिछले दिनों भी कई पाकिस्तानियों के सारे उड़ा दिए गए थे। पाकिस्तानी क्योंकि अपने काम के, अपनी तरफ से वो कहते हैं हम बड़े माहिर हैं, लेकिन जब पकड़े जाते हैं तो फिर सब कुछ सामने आ जाता है। ये हालात पाकिस्तानियों के वहाँ पे बने हुए हैं कि क्योंकि मांगने वाले आज भी वहाँ पे ख़वातीन आपको नज़र आएंगी जो मांग रही होंगी, और लोग फिर वीडियो बना के सोशल मीडिया पे डाल देते हैं कि ये देखो जी, ये यहाँ पे सऊदी अरब में मांगने आई हुई। तो जैसे ही वहाँ पे सख्ती हुई, तो मैंने कल भी प्रोग्राम बताया था कि मलेशिया का रुख कर लिया ख़वातीन ने, लड़कियों ने। और ये सिर्फ मांगती नहीं है, ये है असल में अब बात मैं बताने वाला। ये अंदर अंदर दूसरा धंधा भी चलता है, और अरबी या जो भी मलेशिया के लोग हैं ज़ाहिर है फिर इनको पैसे दे के गलत काम भी करते हैं। अब मलेशिया से काफ़ी तादाद में लोगों को, ख़वातीन को पकड़ के पाकिस्तान भेजा गया,
پھر پاکستان FIA کی موجیں لگ جاتی ہیں، اسی طرح کسی بھی کنٹری سے پاکستانیوں کو واپس بھیجا جاتا ہے تو FIA والوں کی موجیں لگ جاتی ہیں، ان کی بھی بہاریں چلتی رہتی ہیں۔ تو کنٹرول ہم نہیں کر پا رہے، ہم پاسپورٹ بلاک کر دیں، ہم ویزے مشکل کر دیں، ہم ایئرپورٹوں پہ سختی کر دیں، کیونکہ جب تک قوم اپنے آپ کو نہیں بدلتی آپ جو مرضی کرتے رہیں، اس وقت تک ظاہر ہے لوگ کوئی نہ کوئی راستہ نکال لیتے ہیں، اگر ایک راستہ بند ہے تو دوسرا راستہ نکال لیتے ہیں۔ یہ جو حالات بنے ہوئے ہیں ہمارے، آئے دن صرف ہمارے لیے یہ خبریں ہوتی ہیں کہ فلاں ملک نے ہمارا ویزا بند کر دیا، فلاں ملک نے ویزا کھول دیا، جس طرح پاکستان میں بجلی آ گئی، بجلی چلی گئی، اسی طرح سوشل میڈیا پہ آپ کو یہ چیزیں ملتی ہیں۔ وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ پاکستانیوں نے اپنا عزت اور مقام جو تھا وہ خراب کیا، جس کی وجہ سے اتنی بدنامی ہو چکی ہے۔ کہیں پہ بھی پاکستانی پاسپورٹ دیکھتے ہیں تو وہاں پہ انکوائری ہو جاتی ہے۔ آپ اندازہ لگا لیں، پچھلے دنوں ہمارے ایک سفیر امریکہ سے رپورٹ کیے کہ وہ کسی اور ملک میں سفیر تھے اور ان کے پاس بلیو پاسپورٹ تھا جو ڈپلومیٹ ہوتا ہے، تو ہماری یہ حالت ہو گئی ہے۔ اور جب یہ خبریں میڈیا پہ چلتی ہے تو بدنامی میں اور بھی چار لگ جاتے ہیں، چار چاند لگ جاتے ہیں۔ تو ہمارے جو پاکستانی ہیں ان میں اکثر ایسے بھی ہیں جن کو اتنا علم نہیں ہے۔ اس پروگرام کا یہ مقصد ہے۔ پچھلے دنوں مجھے کسی نے بتایا کہ دبئی میں ایسی بھی لڑکیاں ملی جو بالکل گاؤں کی تھی، ان پڑھ تھی، اور ان کو وہاں پہ لا کے دندے پہ بٹھا دیا گیا، اور وہ نہ زبان جانتی ہے نہ ان کو پتہ ہے، اور وہ خاموشی کے ساتھ یہ کام کر رہی ہیں۔ کئی باریں بنی ہوئی ہیں، کئی کلب بنے ہوئے ہیں، وہاں پہ یہ کام کرتی ہیں۔ مگر کیونکہ جو دبئی ہے اس میں اور سعودی عرب میں فرق ہے، اس لیے اگر آپ کو کوئی غلط کام کے لیے کہیں پہ استعمال کرنے کی کوشش کرے تو سب سے پہلے اس کی انکوائری کرے، منہ اٹھا کے یہ نہ دیکھیں کہ مجھے دبئی بھیج رہا ہے، مجھے سعودی عرب بھیج رہا ہے، مجھے ملیشیا بھیج رہا ہے۔ تو میں کل ایک بندے کا بیان دیکھ رہا تھا، میرے پاس شاید ریکارڈنگ بھی موجود ہے، عمان میں اس کو لے کے آئے بندے کو، اور وہ وہاں پہ پہلے گھر میں رکھا، کہا کہ یہاں پہ پتہ نہیں ایئرپورٹ پہ جاؤ پہ کہاں پہ، اور بعد میں اس کو کوئی کام نہیں ملا، 2.5 مہینے ہو گئے، وہ باہر ہی جان مال بچھا کر نماز پڑھ رہا تھا تو کہتا میرے پاس اب گھر بھی نہیں۔ یہ ہمارے لوگ ہوتے ہیں جو فراڈ کرواتے ہیں آپ سے، پاکستانی فراڈ کرواتے ہیں۔ یہ گورے کوئی جرمن نے آ کے یا کسی سعودی عرب کے بعد میں وہ مل جاتے ہیں ساتھ، مگر فراڈ کے لیے انہیں استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ ہاں ہمارا ملک اسلام کا قلعہ ہے، ان کو پتہ ہے یہاں زیادہ وافر مقدار میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو استعمال کیے جا سکتے۔ تو ہمارے جو سادہ لوگ ہیں، لڑکیاں ہیں دبئی میں، ان کے ساتھ کیا وہاں پہ ہو رہا ہے، اس طرح کی ویڈیو بھی آپ کو سوشل میڈیا پہ ملتی ہے۔ اس مقصد سے پروگرام کا یہ تھا کہ اپنی احتیاط کریں۔ کسی بھی جیل میں آپ چلے گئے تو آپ سمجھیں کہ آپ کی تو زندگی برباد ہے، پیچھے سے گھر والوں کی بھی زندگی برباد ہے۔ اور یہ کوئی جتنی اسلامی ملک ہے ان کی وہ یورپ کی طرح جیلیں نہیں ہے، نیچے سونا پڑتا ہے، پتہ نہیں کس طرح کا وہاں پہ کھانا ملتا ہے، کیا حالات ہوتے ہیں، گندگی ہے کیا ہے، وہ آئے دن آپ کو ویڈیو آپ دیکھنے میں میرا خیال ہے کہ ٹک ٹاک پہ کافی موقع ملتے ہوں۔ میرا اپنے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ان کے لیے مشورہ ہے کہ دیکھیں، روزگار کے لیے نکلیں مگر انکوائری کے بغیر کوئی قدم نہ اٹھائیں، چاہے وہ جوان لڑکیاں ہیں چاہے مرد ہیں، مرد بھی ذلیل و خوار جس طرح میں نے ابھی آپ کو بتایا عمان میں ہو رہے، یہ تو ایک ہی مثال دی ہے۔ اور وہاں پہ مجھے آپ یاد آ گئی ایک بات، میں ایک دفعہ پاکستان جا رہا تھا، دبئی ایئرپورٹ پہ بیٹھا ہوا تھا تو ایک بنگالی آ گیا، وہ بنگالی نے وہ توپ سی پہنی ہوئی تھی، وہ جو عربیوں کی ہوتی ہے، اور نیچے کینچی چپل، تو ایسے جیسے کوئی سو کے نہیں اٹھ کے آ گیا، تو میں ساتھ بیٹھا تو میں نے کہا تم کہاں پہ، میں پتہ نہیں یہ اس حالت میں کیوں ہے۔ وہ کہنے لگا کہ میں سعودی عرب میں تھا، سویا ہوا تھا، میرے پاس پیپر نہیں تھے، پولیس والے آئے، انہوں نے اسی طرح مجھے پلین میں بٹھا دیا، اور میرے پاس پیسے بھی نہیں کہ میں وہ ڈھاکہ سے آگے کہیں جانا، ایئرپورٹ پہ بیچارہ اسی طرح مارا پھر رہا تھا، میں نے کھانا بھی نہیں کھایا، بڑا جو بھی وہ کہانی سنا رہا۔ تو مقصد یہ ہے کہ عزت قومیں خود بناتی ہیں،
کہیں بھی جائیں عزت کے ساتھ جائیں، ذلت اور رسوائی کے ساتھ نہ جائیں کہ آپ کے ساتھ ایسا سلوک کیا جائے۔ عزت کے ساتھ بھی جائیں گے تو پھر بھی تھوڑا بہت تو ہوگا، کیونکہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستانی پاسپورٹ ہے، ہم صرف باتوں کے ساتھ سسٹم کو چلاتے ہیں۔ تو جناب، سزائیں جو ہو رہی ہیں ان سے بچیں اور اپنی زندگی کو محفوظ رکھیں۔ ہمارے چینل کو